शोकोट में मोटरवे ने धुंध की चादर तान ली। M4 बाहू इंटरचेंज से फैसलाबाद इंटरचेंज तक बंद। M4 बाहू इंटरचेंज से अब्दुल हकीम इंटरचेंज तक भी बंद कर दी गई। मोटरवे पुलिस की शहरियों को गैर जरूरी सफर से इज्तनाब की हिदायत। वज़ीर आला मोहसिन नकवी की ज़ेर सदारत मेगा प्रोजेक्ट्स पर इजलास। कमिश्नर सिल्वर सईद, डिप्टी कमिश्नर अब्दुल्ला नैयर शेख की वीडियो लिंक शिरकत। एलाइड अस्पताल, अब्दुल्लापुर फ्लाईओवर, झुमरा फ्लाईओवर, पुरानी सब्जी मंडी, पब्लिक पार्क और सेफ्टी प्रोजेक्ट पर ब्रीफिंग दी। कमिश्नर सिल्वर सईद ने एलाइड अस्पताल की अपग्रेडेशन 31 जनवरी तक मुकम्मल होने से आगाह किया। वज़ीर आला का मयार यकीनी बनाने का हुक्म। सानिया 9 मई के नए साल में भी आफ्टर शॉक्स। फैसलाबाद के अहदेदारान के साथ 45 पीटीआई रहनुमा के वारंट गिरफ्तारी जारी। फैसलाबाद के सदर पीटीआई वेस्ट पंजाब फैजुल्ला कमोका, फरूख हबीब, लतीफ नजर गुज्जर, शहबाज गिल, कलीमुल्ला कमोका और दीगर शामिल। कागजात नामजदगी मंजूर या मुस्तरद होने का मामला। फैसलाबाद डिवीजन में 80 से ज्यादा अपीलों पर नोटिस जारी। कागजात नामजदगी की मंजूरी के खिलाफ 8 अपीलें मुस्तरद। जस्टिस असजद जावेद पर मुश्तमिल इलेक्शन ट्रिब्यूनल ने 153 अपीलों पर समाअत की। आम इंतखाबात की तैयारियों का फाइनल मरहला। कमिश्नर सिल्वर सईद की ज़ेर सदारत आला इजलास। आरपीओ डॉक्टर आबिद खान, ब्रिगेडियर इफ्तिखार, ब्रिगेडियर सईद, डीसी फैसलाबाद, सीपीओ मोहम्मद अली ज़िया और दीगर अफसर शरीक। रीजनल इलेक्शन कमीशन शबीर अब्बास बुखारी, जंग, टोबा और चिन्योट के डिप्टी कमिश्नर्स, डीपीओज और डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन कमिश्नर्स की वीडियो लिंक शिरकत। ब्रीफिंग में बताया गया कि डिवीजन में वोटर्स की तादाद 95,12,747 है। 18,494 पोलिंग स्टेशन कायम किए जाएंगे। अफसरान ने अमन व अमान की बहाली यकीनी बनाने का अज़्म दोहराया। टोबा टेक सिंह में इंतखाबात की तैयारियां आखिरी मराहिल में दाखिल। डीसी मोहम्मद नईम की हसास पोलिंग स्टेशन पर सीसीटीवी कैमरे नस्ब करने की हिदायत। पोलिंग स्कीम मुकम्मल, ड्यूटियां लगा दी गई। इलेक्शन कमीशन ने फैसलाबाद की कौमी असेंबली के हलकों में वोटों की तादाद तफसीलात जारी कर दी। जिला भर में वोटों की मजमूई तादाद 52,97,000 है। समुंदरी का एनए 98 5,79,000 वोटों के साथ सबसे बड़ा हल्का करार। एनए 99 डिशकोट के सबसे कम 4,91,437 वोट हैं। डिवीजन में आम इंतखाबात में पोलिंग स्टेशनों के लिए इस्तेमाल होने वाले दर्जनों सरकारी स्कूल 4 दीवारी से महरूम। जिला फैसलाबाद के 25, समुंदरी के 11, तहसील सदर के 15 स्कूल 4 दीवारी से महरूम निकले। 4 दीवारी के लिए 25 करोड़ के फंड दरकार। महकमा तालीम में डिप्टी कमिश्नर ऑफिस से फंड्स मांग लिए। पीपल्स पार्टी ने इंतखाबी मुहिम के लिए जलसों का ऐलान कर दिया। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी मुख्तलिफ शहरों में 30 से ज्यादा जलसे करेंगे। बिलावल भुट्टो अपना पहला जलसा फैसलाबाद की तहसील तांदियावाला में 11 जनवरी को करेंगे। 23 जनवरी को चिन्योट पे भी पीपल्स पार्टी का जलसा आम होगा। आम इंतखाबात 2024 की तैयारियां। जमात इस्लामी चिन्योट ने 2 कौमी और 4 सूबाई नशस्तों पर टिकट जारी कर दिए। एनए 93 और पीपी 94 से जुल्फिकार अली शाह उम्मीदवार होंगे। पीपी 95 से चौधरी इस्लाम और पीपी 96 से उसामा अली साकिब मैदान में उतरेंगे। पीपी 97 से मियां अब्दुल कयूम हंजरा इलेक्शन लड़ेंगे। टोबा टेक सिंह में उम्मीदवारों ने इलेक्शन से पहले अपना मंशूर पेश कर दिया। उम्मीदवार एनए 106 जुनेद अनवार, नीलम जब्बार और चौधरी तनवीर ने प्रेस क्लब में सहाफियों को मंशूर से आगाह किया। पीने का साफ पानी अव्वलीन तरजीह, इलाके की तामीर और तरक्की और खवातीन के लिए आवाज बुलंद करने का आज़म। रजाना में आम इंतखाबात की गहमा गहमी जोर पकड़ने लगी। उम्मीदवार कौमी असेंबली चौधरी जुनेद अनवार की महोटा वाला 268 आमद। उम्मीदवार सूबाई असेंबली अयूब खान गादी, मसूद खान गादी, मियां मोहम्मद रफीक समेत दीगर हमरा थे। उम्मीदवारों का पुरतपाक इस्तकबाल किया गया। उम्मीदवारों ने डेरा इमरान महोटा पर फरूख इकबाल समेत दीगर से मुलाकात की। समाजिया में बड़े सरमायादारों, जागीरदारों और वडेरों के दरमियान एक मेहनत कश भी इंतखाबी दौर में शामिल।
عوامی تحریک نے گھروں میں رنگ و روغن کر کے روزی کمانے کے لیے والے سجاد مسعود کو صوبائی اسمبلی کے لیے پارٹی ٹکٹ جاری کر دیا۔ سجاد مسعود الیکشن کیمپین میں مصروف، کہتے ہیں شہری موقع دیں، دن رات خدمت کروں گا۔ بجلی صرف مہنگی نہیں، بہت ہی مہنگی۔ نیپرا نے عوام کو ایک بار پھر بڑا جھٹکا لگا دیا۔ بجلی 4 روپے 12 پیسے فی یونٹ مہنگی کر دی گئی۔ فیول پرائس کے ساتھ بقایا جات بھی شامل، اضافی رواں ماہی وصول کیا جائے گا، نوٹیفیکیشن جاری۔ ادھر تاجروں اور ملازم پیشہ افراد نے اضافہ مسترد کر دیا، کہتے ہیں مہنگائی کی وجہ سے نظام زندگی چلانا مشکل ہو گیا۔ فیصل آباد میں سوئی گیس غائب ہونا معمول بن گیا۔ گھریلو صارفین گیس کی لوڈ شیڈنگ سے پریشان۔ وحید گارڈن اور ملحقہ علاقوں کے مکینوں کی زندگی عذاب بن گئی۔ خواتین کہتی ہیں بڑھتی مہنگائی کے ساتھ سوئی گیس کی لوڈ شیڈنگ نے زندگی محال کر دی، 2 وقت کا کھانا تک نہیں بن پاتا۔ حکومت بتا دے کب تک ایسے چلے گا۔ فیصل آباد مانیٹرنگ اینڈ ایویلویشن اسسٹنٹ نے ماں بچہ صحت پروگرام کے ماتحت کام کرنے والے 5 بنیادی مراکز صحت کو فیل کرا دے دیا۔ LHV اور آیا تعینات نہ ہونے کے سبب خواتین کو ڈلیوری کی سہولت نہ مل سکی۔ تحصیل تانیہ والا کے 3 اور سمندری کے 2 بنیادی مراکز صحت شامل۔ محکمہ پرائمری اور سیکنڈری ہیلتھ نے محکمہ صحت کو رپورٹ جاری کر دی۔ 7,500 پیف اسکولوں کو فنڈز مل گئے۔ پارٹنر اسکولوں کو 2 ارب 60 کروڑ روپے دے دیے گئے۔ فنڈ سے نومبر 2023 کی ادائیگیاں ممکن ہو سکیں گی۔ پیف حکام کے مطابق مئی تا اکتوبر کے بقایا جات بھی ادا کیے جائیں گے۔ دسمبر کی ادائیگیوں کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ کپاس کی پیداوار 81 لاکھ بیل سے تجاوز کر گئی۔ ایک سال میں پیداوار میں ریکارڈ 77% اضافہ۔ اور پاکستان کاٹن جینرز ایسوسی ایشن نے گزشتہ سال دسمبر کے اختتام تک کا ڈیٹا جاری کر دیا۔ پنجاب 40,78,000، سندھ 40,92,000 سے اوپر چلا گیا۔ 2,92,000 بیلز برآمد کی گئیں۔ سابق صدر چیمبر ضیاء علمدار کہتے ہیں اچھی پیداوار سے ٹیکسٹائل کو بھی فائدہ ہوگا۔ ایکسائز فیصل آباد نے کاٹن ڈیوٹی کا 87% ہدف حاصل کر لیا۔ کپاس پر سالانہ ہدف 66,59,000 روپے مقرر تھا۔ محکمہ ایکسائز نے 59 لاکھ سے زائد کی ریکوری کر لی۔ کپاس کی پیداوار میں اضافے اور ڈالر کی قدر میں کمی کے باوجود دھاگا سستا نہ ہوا۔ کپڑے کی صنعت سے منسلک صنعت کاروں نے دھاگا 30% سستا کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ صنعت کار کہتے ہیں وسکوس، پولیسٹر، بابن، پشم اور دیگر تمام کوالٹی دھاگوں کی قیمتیں 30% تک کم کی جائیں گی۔ مزدور سال بھر وعدوں پر جیتے رہے، نیا سال بھی کوئی خوشخبری نہ لایا۔ مزدور طبقہ 32,000 کی کم از کم اجرت سے تاحال محروم۔ مزدور یونین سراپا احتجاج۔ صدر فرحان جٹ کہتے ہیں جو بھی حکومت آئے اب حقوق دلائے۔ جنگ میں محکمہ خوراک کی جانب سے شہریوں کو آٹے کی وافر فراہمی کے حوالے سے کریک ڈاؤن۔ اسسٹنٹ ڈائریکٹر فوڈ فیصل آباد ڈویژن اعجاز سیال نے دکانوں پر آٹے کی فروخت کا جائزہ لیا۔ فلور ملز میں آٹے کی ملاوٹ بارے بھی چیکنگ کی گئی۔ فلور ملز میں ملاوٹ روکنے کے لیے فوڈ انسپیکٹرز کی ڈیوٹیاں لگا دی گئیں۔ جنگ میں رواں سال کی پہلی پولیو مہم 8 جنوری سے شروع ہوگی۔ ڈی سی عبداللہ خرم نیازی کی زیر صدارت اجلاس، متعلقہ حکام شریک، تیاریوں کا جائزہ لیا گیا۔ فیصل آباد چنیوٹ بازار کی میڈیسن مارکیٹ میں ہول سیل کیمسٹ ایسوسی ایشن کے سالانہ انتخابات۔ فاروق اعظم نارو بلا مقابلہ صدر اور شیخ آصف انوار بلا مقابلہ جنرل سیکرٹری منتخب ہو گئے۔ حامیوں کے ڈھول کی تھاپ پر بھنگڑے۔ فیصل آباد ویمن چیمبر آف کامرس کی ایگزیکٹو ممبر قرۃ العین کو فیڈریشن آف پاکستان چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری میں بطور نائب صدر منتخب کر لیا گیا۔ قرۃ العین کے اعزاز میں تقریب SCCI صدر ربینہ امجد نے اہتمام کیا۔ سینئر نائب صدر تصغیرہ تجمل، صوبیہ عقیل، نجمہ افضل، فردوس رائے، سمیہ طاہر، تہمینہ پاشا، صدف شوکت نے شرکت کی۔ چیئرپرسن اسٹینڈنگ کمیٹی کرسٹینہ پیٹر، عائشہ مسعود، نمرہ رحیم کی بھی شرکت۔
کمیونٹی پولیسنگ کے فروغ اور طلبہ کے ساتھ کافی ود کاپ کے نام سے یونیورسٹی آف جنگ میں تقریب ڈی پی او ملک طارق محبوب کی خصوصی شرکت طلبہ اور پولیس کے درمیان محکمے کی بہتری کے لیے تبادلہ خیال کیا گیا طلبہ اور ڈی پی او کے درمیان سوال و جواب بھی ہوئے فیصل آباد کے کرکٹر وکلا کی حیدرآباد میں جیت ٹیم کی جیت پر ڈسٹرکٹ بار پر پرتکلف تقریب کھلاڑی وکلا سمیت دیگر کی بھرپور شرکت مہمان خصوصی صدر بار شاہد منیر نے مبارکباد دیتے ہوئے کہا وکلا ہر میدان میں جوہر دکھا رہے ہیں اور سمندری کے چک 447 میں فٹ بال ٹورنامنٹ سیمی فائنل میں 447 ایف سی اور 541 ایف سی کی ٹیمیں مد مقابل ٹورنامنٹ میں 32 ٹیموں نے حصہ لیا